بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ یہ کچھ اپڈیٹس تھی، جیسے کہ آپ لوگوں کو بھی معلوم ہو چکا ہوگا، پہلے دبئی نے اور یو اے ای نے اسرائیل کو تسلیم کیا، اب بحرین نے بھی اعلان کر دیا ہے اسرائیل کو تسلیم کرنے کا۔ اسرائیل کے جو وہاں کے لوگ اور وہاں کی عوام ہیں، بڑے وزیراعظم، بڑے امریکہ، یہ سب بڑے خوش ہیں کہ یو اے ای نے سٹارٹ کیا تھا، اب بحرین نے بھی اس پہ عمل کیا، یعنی کہ اس نے بھی اعلان کر دی۔ بہر اللہ تعالیٰ مسلمانوں کو ہدایت عطا فرمائے، مسلمانوں کی حفاظت فرمائے، ان کے ایمان کی حفاظت فرمائے۔ یہ کچھ اپڈیٹس تھیں بحرین کی، اب دیکھیں آگے کیا کیا معاملات ہوتے ہیں۔ جس طرح سے کوئی نئی اپڈیٹس آئیں گی آپ کے ساتھ ضرور شیئر کریں گے، اور ہماری آپ سے ریکویسٹ ہے کہ اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ضرور سبسکرائب کر دیں، بیل آئیکن پریس کر دیں تاکہ نئی سی اپڈیٹس آپ تک انشاءاللہ تعالیٰ پہنچتی رہیں گی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔